अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें। हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा आज का अमल कारोबार की बंदिश या रुकावट हो या किसी भी किस्म की आप रिज़्क़ की परेशानी में मुब्तला हैं तो उसके लिए मुजर्रब अमल है और बहुत आसान अमल है। मुअज़्ज़ज़ सामीन, सबसे पहले मैं अमल की तरतीब बताऊंगा, उसके बाद चंद हिदायत होंगी इस अमल के मुतालिक और उसके बाद कमेंट सेक्शन होगा। एक गुजारिश करता चलूं, मैंने ये कोशिश की है एक बाकायदा लिस्ट बनाने की जिसमें जितने भी यूट्यूब चैनल्स इस वक्त लोगों से पैसे लेकर उनको जादू नज़र बदबंदिश बताकर लूट रहे हैं। यूट्यूब पर चैनल स्टार्ट करने का बेसिक मकसद भी यही था, लोगों को इन हराम लूटने वालों से बचाया जा सके और गुमराह करने वालों से बचाया जा सके। तो जितने भी लिसनर्स हैं, आप में से जिनको भी किसी आमिल ने लूटा है यूट्यूब चैनल्स वालों ने, इनमें से अगर किसी ने आपसे पैसे लिए हैं और नंबर बंद कर दिया है, हर बंदा बेहतर जानता है कि मेरे साथ क्या हुआ है और सारी डिटेल भी आप हमें बताएं। व्हाट्सएप पर आप हमें इसी नंबर पर जो शो हो रहा है आप हमें मैसेज करेंगे, आपको नाम भी बताने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ हमें चैनल का नाम बताएंगे और बताएंगे कैसे हमें लूटा गया, या सिंपली आप हमें चैनल का नाम और अमाउंट बताएंगे कि आपसे कितनी अमाउंट ली गई और आपको जो है वो झूठ बोलकर जादू नज़र बदबंदिश बताकर गुमराह किया गया। इससे बहुत ज़्यादा लोगों को अवेयरनेस मिलेगी और आपकी वजह से लाखों लोग जो आइंदा सालों में गुमराह होने से बच जाएंगे, जिसमें आपका भी पूरा पूरा हिस्सा होगा। इसके बाद मैं अमल की तरफ बढ़ता हूँ। सूरह कौसर का ये अमल है। औरतें महसूस सियाम में इस अमल को नहीं कर सकती, हाँ महसूस सियाम के बाद इस अमल को कर सकती हैं। और जो अमूमी तौर पे इस अमल को जब आपने करना है, आप किसी वक्त भी इसको कर सकते हैं। इशा की नमाज के बाद मैं इसलिए वज़ाइफ देता हूँ क्योंकि लोग फ़ारग होते हैं, वक्त बहुत आसानी से मिल जाता है और कोई आवाज़ देने वाला नहीं होता कि भाई इधर आ जाएं, ये कर लें वो कर लें। बंदा तवज्जो से अमल कर सकता है। इस अमल में सबसे पहले आपने इशा की नमाज के बाद, चाहे आप मुसल्ले पर बैठे कर लें या बिल्कुल कामों से फ़ारग होकर, मस्तूरात के लिए मुश्किल होता है तो बिल्कुल फ़ारग हो जाएं जब कामों से, तो फिर ये काम कर लें, ये अमल कर लें। इसमें सूरह कौसर आपने 21 मरतबा या 41 मरतबा पढ़नी है। 21 मरतबा या 41 मरतबा आपने सूरह कौसर पढ़नी है। हर मरतबा बिस्मिल्लाह समेत आप पढ़ेंगे। जब आप 21 बल्कि 41 मरतबा बहुत बेहतर है, 41 मरतबा पढ़िए, मुख्तसर सी सूरत है। जब 41 मरतबा आप पढ़ लें तो आप पानी की बाटल पे दम कर लें, इस पानी को दम कर लें। इस पानी को पीने में इस्तेमाल करें। घर वाले जिस जग में या जिस कूलर में जैसे भी पानी इस्तेमाल करते हैं, उस पानी में थोड़ा सा ये पानी सूरह कौसर वाला मिला दें। और अगर कोई अनाज है, जिस तरह हमारे दाने होते हैं, चावल होते हैं, आप उस पर भी दम कर दें, फूंक मार दें। इससे इंशाल्लाह रिज़्क में भी बरकत होगी। जो सामान, ये एक तो इसका एक ख़ास मैं वजीफ़ा भी बताता चलूँ, अगर आपने कहीं खाने वगैरह का इंतज़ाम किया है, आपको ख़तरा है कि खाना पूरा नहीं हो सकेगा, सूरह कौसर 41 मरतबा आप पढ़ दीजिए, उस खाने पे दम कर दीजिए। 100 बंदों का खाना 200 के लिए पूरा हो जाएगा। बात यकीन की है, यकीन के साथ करेंगे तो फ़ायदा होगा। इसी तरह ये रिज़्क की तंगी को, कारोबार में अगर बंदिश की गई हो, रुकावट की गई हो, तो अपनी, अगर आप कोई दुकान करते हैं या किसी भी किस्म का आपका कारोबार है तो आप दुकान की दीवारों पे भी इसको छिड़क सकते हैं और घर में भी चारों कोनों में दीवारों पे इस पानी को आप छिड़कें, इससे बहुत फ़ायदा होगा। लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको इस पानी को पीने से होगा। पीने में ये पानी इस्तेमाल करें और इसको 1 मरतबा भी करके आप इस्तेमाल करें, बेहतर है। 3 दफ़ा करें तो ज़्यादा बेहतर है, इसका बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन, मैं मुख्तसरन अर्ज़ कर दूं कि जिन वज़ाइफ के अंदर मैं आपको कोई शराइत ना बताऊं, लोग कमेंट करते हैं जी किस वक्त करना है,
کتنی دفعہ کرنا ہے، کتنے دن کرنا ہے، کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. تو اس میں سمپل سی ایک بات عرض کروں گا. بنی اسرائیل کی طرح پوچھنا بچڑا کیسا ہے، اس کا رنگ کیا ہے، اللہ نے کہا ذبح کر دو. کوئی بھی پکڑ کے ذبح کر دیتے تو بس بات ختم ہو جاتی. لیکن انہوں نے سوال پہ سوال کیے، جی رنگ کیسا ہو، پھر مشکل سے مشکل جوابات ملے، اور پھر ان کی مشقت ہی ہوئی نا. تو سوال جب بتایا نہیں گیا سوال نہ کریں. اگر نہیں کہا گیا کہ آپ نے محسوس وقت میں کرنا ہے تو آپ جس وقت چاہیں کریں. عشاء کے بعد میں کہتا ہوں آسانی ہو جاتی ہے، ورنہ آپ کسی وقت بھی اس کو کر سکتے ہیں. مصلی پر بیٹھ کے کرنا اور باوضو ہو کر کرنا نہیں بتایا گیا تو کسی بھی حالت میں آپ کریں. لیکن اس سے فائدہ زیادہ ہوتا ہے. آپ کو ظاہر ہے ایک چیز سے 2% فائدہ ہو رہا ہے، ایک سے 5% ہو رہا ہے، تو آپ 5% والی دیکھیں گے. تو باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ کے کریں تو فائدہ زیادہ ہوتا ہے. اور معزز سامعین، اس کو آپ کاروبار کی کسی بھی قسم کی پرابلمز میں، رزق کی کسی بھی قسم کی پرابلمز میں استعمال کر سکتے ہیں. اور جو بندہ روزانہ 41 مرتبہ اس کو معمول بنا لے تو امیر ہونے کے لیے، رزق کی فراوانی کے لیے بھی یہ عمل انتہائی مجرب ہے. اور کمنٹ سیکشن کی طرف بڑھنے سے پہلے بتاتا چلوں، عاملوں کو پیسے بالکل مت دیں. اور جن لوگوں کو ہاتھ لگ چکا ہے، جو ان عاملوں سے نقصان اٹھا چکے ہیں، ان سے گزارش ہے ہمیں ان چینلز کا نام ضرور بتائیں. خاص طور پر وہ بچیاں جن سے برہنہ تصویریں اور عام تصویریں منگوائی جاتی ہیں اور کہا جاتا ہے جی ہم آپ کی تصویر پر کاٹ کریں گے. اور ایسے بہت سے چینلز ہیں. تو باقاعدہ اس کی ایک لسٹ بنائی جائے گی اور پھر ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کرنے والوں کو باقاعدہ وہ لسٹ سینڈ کی جائے گی اور اویئرنیس دی جائے گی کہ ان حضرات سے رابطہ نہ کریں، تاکہ اپنی جان، اپنا مال، اپنا ایمان ضائع نہ کریں. اور کمنٹ سیکشن کی طرف بڑھتا ہوں. ایک بھائی نے یہ کمنٹ کیا ہماری سپورٹ کے ویڈیو کے متعلق کہ آپ بھی اللہ رب العزت سے مانگے. دیکھیں، مانگنا اللہ رب العزت ہی سے ہے اور اللہ ہی نے عطا کرنا ہے. اسباب انسانوں نے بننا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے، چادریں اٹھائی، بازار میں چلے گئے. اب امیر المومنین عمر رضی اللہ نے دیکھ لیا، پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہا بازار جا رہا ہوں چادریں بیچنے. پوچھا خلافت کون سنبھالے گا؟ کبھی کماؤں گا نہیں تو کھاؤں گا کہاں سے؟ اب آج کے دور میں بات کی جائے تو بعض لوگ سمجھتے ہیں جی اس کا ایمان بڑا کمزور ہے. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا ایمان کتنا مضبوط تھا. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر ابو بکر کے ایمان کو ایک جوان اونٹ پر بھی رکھ دیا جائے تو وہ بھی دب جائے. تو بات مانگنے کی نہیں ہوتی. پہلی بات یہ، میں بچیوں کے لیے، راشن کے لیے اور جہیز کے لیے مانگنے میں اللہ کی قسم 1% بھی آر محسوس نہیں کرتا، شرم محسوس نہیں کرتا. اس کی وجہ ان بچیوں کی اذیتیں اور تکلیفیں ہیں جو میرے سامنے ہیں. اور ہزاروں نہیں لاکھوں بچیاں اس وقت ہم سے واٹس ایپ پر رابطہ کر رہی ہیں. اب ان بچیوں کے لیے اگر ہم سپورٹ کے لیے نہ کہیں، آپ خود سوچئے پھر یہ کہاں جائیں. اسسٹنٹ ہیں، ان کو پے کرنا ہوتا ہے. اگر اسسٹنٹ کو پے نہ کریں، بچوں کو واٹس ایپ پر رپلائی نہیں ہو سکتا. تو جو لوگ آپ سپورٹ کر رہے ہیں، اگر آپ راشن کے علاوہ ویسے ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، آپ کا وہ پیسہ ہم ذاتی ضروریات اور اسسٹنٹ کی پے کے لیے اگر استعمال کرتے ہیں، تو اس کی نیت آپ کی یہی ہونی چاہیے کہ ہمارے اس ہدیہ کی وجہ سے ان بچیوں تک صحیح رہنمائی پہنچتی رہے گی. ورنہ اگر ہم بھی ہر بندے سے، ہر بچی سے یہ کہنا شروع کر دیں کہ جی ہم آپ کو وقت دے رہے ہیں، ہمارے وقت کی فیس ہے، آپ 500 روپیہ، 1000، 2000، 5000 ہماری فیس دیں گے تو بات سنیں گے. آپ خود سوچئے کہ کتنی بچیاں یہاں سے بھی چلی جائیں اور کسی اور کے پاس جا کے وہاں لٹ جائیں، وہاں جادو، جھوٹ اور بندش بتا کر ان کو لوٹا جائے. میں یہ برداشت نہیں کر سکتا. کوئی میرے پاس آئے اور یہاں سے خالی ہاتھ چلا جائے، وہ چینج یور لائف کورس نہ کرے، میں قیامت کے اللہ کو کیا جواب دوں گا کہ تم چینج یور لائف کورس کروا دیتے، اس کا مجھ سے تعلق جڑ جاتا، اس کے مسئلے حل ہو جاتے. تو تم نے دنیا کے لیے یہ مسائل، صرف دنیا کی ضروریات کے لیے اس کو کورس نہیں کروایا. اس لیے میں اس طرح کی کوئی چیز قائم کرنا ہی نہیں چاہتا. میں اس لیے کہتا ہوں سپورٹ کریں. اگر آپ کی سپورٹ سے ہماری ضروریات اسسٹنٹ کی پے ویسے پوری ہو جاتی ہیں، ہمیں فیس رکھنے کی کیا ضرورت ہے. امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے. اب مزید کومنٹس کو کیا میں کنٹینیو رکھوں، ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے. لیکن معزز سامعین، آپ سب کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور میں دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں، صرف 5 یا 6 لوگ ہیں جن کی سپورٹ سے منتھلی بچیوں کے راشن کا سسٹم چل رہا ہے. لیکن بچیاں جو جہیز کے لیے رابطہ کریں، مجھے خالی ہاتھ ان کو لوٹانا پڑا ہے. خدا را لاکھوں عاملوں کو دینے والے لوگ کچھ تو احساس کریں. محسوس نہ فرمائی، لیکن بات حقیقت ہے. دکھ سے کہہ رہا ہوں اور صرف ان لوگوں سے کہہ رہا ہوں
جو غلط جگہوں پر اتنا پیسہ لگا چکے ہیں، یہاں بھی کوشش کر کے دیکھیے اللہ کیسے آپ کی مدد فرماتے ہیں۔ السلام علیکم۔